दिशा स्पर्धा परीक्षा केंद्र मार्ग उत्तम यशाचा एम पी एस सी यू पी एस सी सरळ सेवा पोलीस भरती सैन्य भरती इत्यादींसाठी आजच प्रवेश निश्चित करा संपर्क प्राध्यापक वासुदेव पाटील सेवन टू सिक्स टू झिरो नाईन एट फोर वन सेवन परीक्षा केंद्राची स्थापना केली करून ग्रामीण भागातील विद्यार्थ्यांना या संधीचाही फायदा उपलब्ध व्हावा आणि अत्यावश्यक फी न भरू शकत असतील तर मग कमीत कमी फीमध्ये जास्तीत जास्त क्वालिटी देण्याचा आमचा अतिशय स्पर्धा पैसा केंद्राचा मानस आहे السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین استقبال ہے سواگت ہے آپ کا وائرل نیوز لائیو اسٹوڈیو جلگاؤں مہاراشٹر انڈیا میں میں آپ کا میزبان مفتی محمد ہارون ندوی آئیے ڈالتے ہیں انٹرنیشنل ٹاپ فائیو نیوز دنیا کی پانچ بڑی خاص اہم خبروں پر نظر جہاں جی ہاں اپیل کرتے ہیں کہ جو ساتھی ابھی تک اس بے باک سچے اچھے چینل سے جڑے نہیں ہیں وہ فوراں ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں بیل آئیکن گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ تازہ ترین ویڈیو اور ہماری ہر خبر آپ کو فوراں مل جایا کرے اور ناظرین اسکرین پر ہمارے چینل کا بینک اکاؤنٹ نمبر گوگل پے فون پے اور پے ٹی ایم نمبر دیا جاتا ہے آپ آن لائن یا بینک کے تھرو جس طرح بھی ہو سکتا ہے ہمارے چینل کی فائننشل ہیلپ مالی مدد ضرور کریں تاکہ اور زیادہ طاقت مضبوطی کے ساتھ ہم سچی اچھی خبریں آپ کو تک پہنچا سکیں دکھا سکیں اور ظلم کے خلاف آواز کر بلند کر سکیں ہماری طاقت اور مضبوط ہو سکے ناظرین اس وقت ایک بڑی خبر یہ آئی ہے کہ فلپائن نے بھی امریکہ سے دفاعی معاہدہ ختم کر دیا امریکہ کا سخت رد عمل سامنے آیا ہے امریکہ نے اس فیصلے کو خطرناک اور غلط سمت میں اٹھایا گیا قدم قرار دیا فلپائن کی حکومت نے امریکہ سے دفاعی معاہدہ ختم کرنے کا اعلان کر دیا جس کے نتیجے میں خطے میں امریکی مفادات کو زبردست جھٹکا لگا ہے غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق فلپائن کے صدر نے امریکہ سے دو اشرے پرانا دفاعی معاہدہ ختم کر دیا اس معاہدے کے تحت فلپائن میں امریکی فوجی اڈوں پر تعینات امریکی فوجیوں کو فلپائن کے قوانین سے استثنا حاصل ہو سکتا ہے جبکہ وہ ویزا اور پاسپورٹ کے بغیر بھی فلپائن آ جا سکتے ہیں فلپائن کے وزیر خارجہ نے بتایا کہ دارالحکومت منیلا میں امریکی سفارت خانے کے کو معاہدہ ختم کرنے کا نوٹس بھیجوا دیا گیا ہے جس کے بعد ایک سو اسی روز کے اندر یہ معاہدہ ختم ہو جائے گا صدارتی ترجمان نے اپنے بیان میں کہا کہ فلپائن دیگر ملکوں سے اپنے تعلقات استوار کرنے میں مزید آزادی چاہتا ہے اور صدر نے اس معاہدے کی دوبارہ بحالی کی امریکی کوششوں کی پذیرائی نہیں کی اور نہ ہی وہ امریکہ کے سرکاری دورے کی دعوت قبول کریں گے امریکی وزیر خارجہ نے فلپائن کے اس اقدام کو خطرناک فیصلہ اور غلط سمت میں اٹھایا گیا قدم قرار دیا کیونکہ یہ کام ایسے وقت میں کیا گیا ہے جب امریکہ اور اس کے اتحادی ایشیا میں چین پر بین الاقوامی اصولوں کی پاسداری کے لیے دباؤ بڑھا رہے ہیں ناظرین کورونا وائرس جو چین سے شروع ہوا اور کئی ملکوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا اور ہزاروں لوگوں کی جانیں لے لی عالمی ادارہ صحت نے اس کورونا وائرس کو دہشت گردی سے بھی زیادہ خطرناک قرار دیا عالمی ادارہ صحت کے سربراہ نے کرونا وائرس کے نتائج کسی بھی دہشت گردی کے واقعے سے بھی زیادہ ہو سکتے ہیں اس طرح کی بات کہی غیر ملکی خبر رسہ ادارے کے مطابق کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے اور اس سے نمٹنے کے لیے ورلڈ ہیلتھ اور ڈبلیو ایچ او کا اجلاس جنیوہ میں ہو رہا ہے اس موقع پر عالمی ادارہ صحت کے سربراہ نے کورونا وائرس کو کسی بھی دہشت گردی کاروائی سے زیادہ خطرناک قرار دیا عالمی ادارہ صحت کے سربراہ نے کہا کہ کورونا وائرس چین کے بعد پوری دنیا میں بہت تیزی سے پھیل رہا ہے جو ایک سنگین خطرہ بنتا جا رہا ہے اور ایک اندازے کے مطابق اس وائرس کی ویکسین کی تیاری میں اٹھرہ مہینے لگ سکتے ہیں لہٰذا ہمیں موجودہ صورتحال میں تمام دستیاب وسائل کے ذریعے سے اس کا حل نکالنا ہوگا ایسے ہی کورونا وائرس کے تعلق سے یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ کورونا وائرس نے جہاں پر ہزاروں لوگوں کی جان لے لی ہے اور اب عالمی صحت کے ادارے صحت کے ذمہ داران کہہ رہے ہیں کہ اٹھارہ مہینے اس کی ویکسین کی تیاری میں لگ سکتے ہیں تو لوگوں میں اور بے چینی بڑھ گئی ہے کہ اٹھارہ مہینوں میں یہ وائرس کتنے ہزار لوگوں کی لاکھ لوگوں کی جانیں لے سکتا ہے ناظرین ایک بڑی خبر ایک یہ بھی آئی ہے کہ امریکہ اور افغان طالبان کے درمیان امن معاہدہ ہو سکتا ہے افغان طالبان اور امریکی حکومت کے درمیان رواں مہینے کے آخر میں امن معاہدہ ہونے کا امکان ہے غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق افغان طالبان اور امریکی حکومت کے درمیان اس مہینے کے آخر میں امن معاہدہ ہو سکتا ہے جس کے بعد غیر ملکی فوجیں افغانستان سے انخلاء کے حوالے سے معاملات بھی تیپ پا سکتے ہیں گزشتہ روز افغانستان کے صدر اشرف غنی نے سماجی رابطے کی سائٹ ٹویٹر پر کہا تھا کہ امریکی سیکرٹری خارجہ مائک پومپیو نے ٹیلی فون کیا اور طالبان کے ساتھ جاری امن مذاکرات کے حوالے سے آگاہ کرتے ہوئے کہا کہ طالبان نے افغانستان میں جاری پرتشدد کاروائیوں میں نمایاں کمی کی تجویز دی ہے جو کہ ایک خوش آئند قدم ہے اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ افغانستان اور امریکہ یعنی افغان طالبان اور امریکہ کے درمیان اس مہینے کے آخر میں امن معاہدہ ہو سکتا ہے ناظرین ترک صدر رجب طیب اردگان نے صاف طور سے کہا کہ شامی فوجوں کو ہم کہیں بھی نشانہ بنائیں گے انقرا میں پارلیمنٹ سے خطاب کے دوران ترک صدر رجب طیب اردوان کا کہنا تھا کہ اب اگر ایک بھی ترک فوجی زخمی ہوا تو شامی فوجوں کو ہم کہیں بھی نشانہ بنانے سے باز نہیں آئیں گے گریز نہیں کریں گے اور ضرورت پڑنے پر فضائی حملے بھی ہم کریں گے ان کا کہنا تھا کہ ترکی ادلب میں شامی فوجوں کی پیش قدمی ترکش آبزرویشن پوسٹ سے پیچھے ڈھکلنے کے لیے پرعزم ہے اور یہ کام فروری کے آخر تک کسی بھی صورت میں سر انجام دیا جائے گا ترکی نے باغیوں کے علاقے میں صورتحال پر نظر رکھنے کے لیے بارہ کے قریب ملٹری پوسٹ قائم کی ہے جبکہ رواں مہینے کے شروع میں ہزاروں ترک فوجیوں سمیت اسلحہ ٹینکس رڈار اور دیگر فوجی سامان کو ادلب میں منتقل کیا گیا تھا بتا دیں کہ اس مہینے کے اول میں شامی حکومت کے حملے میں تیرہ ترک فوجی مارے گئے تھے جس کے بعد ترک صدر نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ شامی حکومت کو اس حملے کی قیمت ادا کرنی پڑے گی ناظرین اس وقت ایک بڑی خبر وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے تعلق سے آئی ہے کہ عمران خان نے میڈیا پر آ کر جو لوگ عمران خان کو کچھ بھی کہتے ہیں عمران خان نے کہا کہ میڈیا پر آ کر لوگ عمران کو کچھ بھی کہیں لیکن کوئی انسان آپ کو ذلیل نہیں کر سکتا کیونکہ عزت ذلت رزق سب اللہ کے ہاتھ میں ہیں وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ کرپشن اور مافیاز ستنگ عوام پی ٹی آئی کو اپنا نجات دہندہ سمجھتی ہے مشکل ترین حالات میں حکومت کی باگ ڈور ہم نے سنبھالی اس وقت ہمارا مقابلہ مافیا سے ہے جو ہر شعبے میں تبدیلی اور عوام کی بہتری کی راہ میں رکاوٹ ہے اور یہ بھی کہا کہ اس وقت ہمارا مقابلہ مافیا اور مہگائی سے مشکل حالات کے باوجود عوام کو ریلیف فراہم کرنے کی ہم کوششیں کر رہے ہیں حکومتی کوششوں کے نتیجے میں عوام کو خاطر خواہ ریلیف میسر آئے گا کا یہ بھی کہنا تھا کہ اللہ نے انسان کو بے پناہ صلاحیتوں سے نوازا ہے انسان تجربات سے سیکھ کر اور کشتیاں جلا کر ہی آگے بڑھتا ہے مشکل وقت سے گزر کر کامیاب ہوتا ہے ناکامی کا خوف انسان کو بزدل بنا دیتا ہے زندگی میں خوف زدہ ہونے والوں نے کبھی بڑا کام نہیں کیا آزاد ذہن ہی نہیں نئی سوچ اور نئے راستوں کا ہم تعین کرتے ہیں ہر بڑے کام کے آغاز کے پیچھے ایک بہترین آئیڈیا ہوتا ہے جو شخص ہارنے سے ڈرتا ہے وہ کبھی بڑا آدمی نہیں بن سکتا میڈیا پر آ کر لوگ عمران خان کو کچھ بھی کہیں لیکن کوئی ان انسان کسی کو بھی ذلیل نہیں کر سکتا کیونکہ عزت اور ذلت سب اللہ کے ہاتھ میں ہیں